أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا نبينا شفينا حبيبنا ومولانا محمد سيدنا مولانا محمد عليه وسلم الصلاة والسلام عليك سيدي رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم تائذار مدينة بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کا ارشاد ہے کہ جو میرا بندہ ایک بار ذکر پڑھے گا لا الہ الا اللہ تو میں اس کے گناہ اس طرح جھاڑ دوں گا جس طرح پیپل پر جھاڑ ہوتا ہے۔ اللہ کا ارشاد ہے جو بندہ میرا ذکر فرض پر کرے گا میں اس کا ذکر عرض پر کروں گا۔ اللہ کے ارشاد میں قلب مومن میں رہتا ہوں تو اللہ جس گھر میں رہتا ہے قلب مومن میں رہتا ہے جو قلب کی صاف کرنے کا راستہ جو ہمیں ہمارے نبی نے بتایا بزرگوں نے بتایا کہ اللہ کے ذکر کرنے سے قلب صاف ہوتا ہے، قلب کی جتنی جنگ ہے جتنی گندگی دور ہو جاتی ہے۔ تو ہم سب کو چاہیے اپنے دلوں کو صاف کرنا، اپنے قلب کو صاف کرنا۔ جس گھر میں اللہ رہتا ہے، جس نے وعدہ کیا کہ میں قلب مومن میں رہتا ہوں، تو ہم سب کو چاہیے، چھوٹے بڑے، مرد عورت، بچے، سب کو چاہیے ہم اپنے رب کو راضی کریں۔ اور اپنے رب، ہمارا رب نے جب وعدہ کیا کہ میں قلب مومن میں رہتا ہوں، تو اپنے قلب کو صاف کریں اور بہتر کریں اور اللہ کے ذکر سے کریں۔ تو میں تمام مومنوں سے، تمام بھائیوں سے، تمام چھوٹے بڑے مرد عورت بوڑھے بچوں سے میرے گزارش ہے کہ ہم سب لوگ اپنے گھروں میں، دکانوں میں، مکانوں میں یہ ذکر پڑھا کریں جس سے اللہ راضی ہو۔ چاہیے سب کو ذکر پڑھنا، جو طریقہ ہمیں ہمارے بزرگوں نے بتایا وہ طریقہ یہ ہے، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ
ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह आमन्ना बे रसूलल्लाह बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ताजदार मदीना बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ताजदार मदीना बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ताजदार मदीना बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह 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 इलाहा इल्लल्लाह ला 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 इलाहा इल्लल्लाह बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ताजदार मदीना बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ताजदार मदीना बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ताजदार मदीना बिस्मिल्लाह रहमान रहीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ताजदार मदीना बिस्मिल्लाह रहमान रहीम।